अज़ल बंधा था जो पैमान इश्क है, अल्लाह का इनाम है रमज़ान इश्क है। खुशामदीद एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं TV1 की नशरियात इश्क रमज़ान के साथ। और अब जिस सेगमेंट की तरफ हम जा रहे हैं, सेगमेंट का नाम है आलिम टाइम। मदीने की लो मदीने की तजल्ली से लगा। मौजूद हैं हमारे साथ चार मुअज़्ज़ज़ उलमाए कराम। तारुफ की तरफ चलते हैं। मेरे दाएं हाथ में मौजूद हैं मुमताज़ आलिम दीन, हमारे ट्रांसमिशन का हिस्सा एक अरसे से, रोज़ाना आप इन्हें देखते हैं, मुफ्ती मोहम्मद शाहिद मदनी साहब। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। वालेकुम अस्सलाम। इनके साथ हैं मुफ्ती मोहम्मद अहसन नवीद न्याजी साहब, आपका भी शुक्रिया, आपको भी अस्सलाम वालेकुम। अल्लामा कौकब नूरानी साहब, अस्सलाम वालेकुम एक बार फिर आपको। और हमारे इंतहाई प्यारे डॉक्टर फजल अहमद साहब, अस्सलाम वालेकुम। मौजू आज का है दावत कुरान, और मुफ्ती मोहम्मद शाहिद मदनी साहब की तरफ बढ़ते हैं। मुफ्ती साहब, दावत कुरान का जब लफ्ज़ आता है तो मुख्तलिफ़ अंजुमनें, मुख्तलिफ़ तंजीमें अपनी तंजीम का नाम ही अंजुमन दावत कुरान, तंजीम दावत कुरान रखती हैं। असलन दावत कुरान हम किसे कहेंगे, और इस दौर में कुरान की दावत देने का तरीक़ा, मौसर तरीन तरीक़ा और ज़रिया क्या है? अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी वहदहु वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह, अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दावत का मतलब है बुलाना, ठीक है। और जब हम दावत कुरान की बात करेंगे तो माना होगा कुरान का बुलाना, ठीक। और कुरान का बुलाना बिल यकीन तौहीद के हवाले से, रिसालत के हवाले से, अहकाम शरइय्यह के हवाले से, और इबरत के हवाले से उमम साबिक़ा के मुख्तलिफ़ वाक़यात, ठीक। जब हम कुरान करीम फ़ुरक़ान हमीद के हवाले से बात करते हैं तो कुरान करीम के दो पहलू हैं। एक ये कि कुरान किताब सवाब है, यानी एक ऐसी किताब है कि आप इसे पढ़ते हैं तो अल्लाह सवाब अता फरमाता है, ठीक। लेकिन इसके साथ साथ कुरान सहीफ़ा इनक़िलाब भी है। वाह वाह, क्या बात। तो जब हम दावत कुरान की बात करते हैं तो हम कुरान के सहीफ़ा इनक़िलाब होने की बात करते हैं, ठीक। कि अगर हम कुरान को समझते हैं, कुरान की तालीमात को सीखते हैं, उसके मानी में गौर व हौस करते हैं, तो ये कुरान हमें तरक्की की तरफ भी बुलाता है, अल्लाह की तरफ भी बुलाता है, और नबी करीम अलैहि अफ़दलुस सलाती व तस्लीम से हमारे ताल्लुक़ और हमारे रिश्ते को मजबूत करता है। इसी बात को कुरान में अल्लाह ने ख़ुद ज़िक्र फरमाया कि हमने कुरान को नाजिल फरमाया, क्यों फरमाया, लियद्दब्बरू फ़ी आयातिही वलियतज़क्करा उलुल अलबाब, ताकि लोग तदब्बुर करें फ़ी आयातिही, कुरान की आयात में। तदब्बुर मीन्स गहराई में जाकर उसके मानी को देखना और उसमें गौर व हौस करना। वलियतज़क्करा उलुल अलबाब, और जो अरबाब नज़र व फ़िक्र हैं, अरबाब अक़्ल हैं, वो इससे सबक हासिल करें, इससे नसीहत हासिल करें। तो बहरहाल यही दावत कुरान है, और मैं ये समझता हूँ कि आज के दौर में बहुत अहम है कि हम कुरान की दावत की तरफ आएँ और अपने अंदर पाए जाने वाली खराबियों को कुरानी दावत के मुताबिक ख़त्म करने के लिए कोशिश करें। ठीक। डॉक्टर साहब, ये जो दावत कुरान की बात अभी मुफ्ती साहब ने फरमाई, हर एक शख्स ये कहता है मैं तो कुरान से इस्तिफ़ादा करता हूँ, और या मुझे सबूत और दलील भी कुरान से चाहिए। क्या आम आदमी जिसका ये शोबा नहीं है, उसको ये इजाज़त दी जानी चाहिए या होनी चाहिए, या उसे खुद इस बात की अथॉरिटी है कि वो ये कहे कि चूँकि मैंने कुरान की एक आयत पढ़ी, उसका तर्जुमा ये था, अब मैं तो इसी को मानूंगा, ना उलमा की बात, ना आइम्मा की, ना मुज्तहिदीन की, ना मुफस्सिरीन की, ना शारहीन की? इसके बारे में क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने अहद हाज़िर का, इस लम्हे मौजूद का एक बड़ा संगीन मसला उठाया है। वो ये रहा है, हम देखते हैं वो हमारे जदीद तालीम याफ्ता हज़रात जैसे ही रिटायर्ड होते हैं, कुरान पढ़ना समझना दावत का काम ज़रूर है, लेकिन उलमा ने, मुफस्सिरीन ने, मुहद्दिसीन ने कुरान फहमी के लिए कुछ आदाब, कुछ कवायद, कुछ ज़वाबित, कुछ उलूम की पाबंदी लगाई है। सही। हर शख्स कुरान मजीद को आम किताब की तरह नहीं भी समझ सकते। सही। इसलिए कि उसूलुल फ़िक़्ह
ایک پورا ایک فن موجود ہے، ایک مضمون موجود ہے جو قرآن کے رموز کو، قرآن کے الفاظ کو سمجھاتا ہے ہمیں. صحیح. قیاس کس طرح کرنا ہے، اجتہاد کس طرح کرنا ہے، شان نزول کیا ہے، ناسخ و منسوخ کیا ہے، اس کے لیے عربی علوم کا جاننا ضروری ہے، حدیث پر مہارت ضروری ہے، اور اسی طریقے سے شان نزول کا جاننا ضروری ہے، صحابہ کرام کے آراء کا جاننا ضروری ہے، بڑے بڑے علماء متقدمین کی آراء کا سمجھنا ضروری ہے. اور جب تک ان علوم پر، عربی پر، صرف و نحو پر، ادب پر، قرآن پر، فقہ پر، اصول الفقہ پر، فصاحت و بلاغت پر گہری نظر نہیں ہوگی، قرآن کے رموز و اوقاف کو سمجھنا انتہائی مشکل کام ہے. مثال کے طور پر میں آپ کو بتاتا ہوں، اگر ادب سے قرآن سیکھنا ہے، لغت سے قرآن سیکھنا ہے، تو خیط اسود و خیط ابیض کا کیا مفہوم لیں گے؟ حالانکہ وہ تو اہل زبان تھے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں موجود تھے، قرآن نازل ہو رہا تھا، لیکن اس وقت ان کی سمجھ میں عربی زبان کی حیثیت سے یہ ایک صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سمجھ میں یہ بات آ گئی، خیط اسود سفید دھاگا اور خیط اسود سیاہ دھاگا، اب وہ لٹکائے بیٹھے ہیں. تو وہی نازل ہوئی اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان مقدس صحابی کو بلا کر اس کی وضاحت فرمائی، یہ صبح صادق مراد ہے، صبح کاذب مراد ہے. اس طرح ظلم کے کئی معنی آئے ہیں، تو بہت سے الفاظ ایسے ہیں. تو آپ نے بہت اس وقت کا اہم مسئلہ آپ نے اس کی طرف نشاندہی کی ہے کہ قرآن کریم کو سمجھنے سے پہلے بڑے علماء جو ماہر ہیں زانوِ تلمس طے کرنا ہوگا، وہ علوم جو اس کو سمجھنے کے لیے، اس کی تفسیر بیان کرنے کے لیے، اس سے استنباط احکام کے لیے، اجتہاد کے لیے لازم و ملزوم ہیں، ان پر عبور حاصل کرنا ضروری ہے. ٹھیک ہے مصطفیٰ، جیسے کہ یہ فرما رہے مطلب وہ بندہ جس کو کچھ نہیں معلوم بنیادی علوم کے بارے میں، صرف کے بارے میں، نحو کے بارے میں، لینگویج کے بارے میں، قرآن کے اندر ڈیپ میں جا کر اس سے اپنے آپ کو اس نے آشنا نہیں کیا، وہ چھیڑ چھاڑ نہ کرے، وہ اس میں یہ کیونکہ دین ہے اور یہ پھر اللہ کی کتاب. تو اس کے بارے ایسے لوگوں کے لیے کیا کہیں گے جو پھر بھی کہتے ہیں بھائی ہم تو کوئی اجارت ہو رہی ہے کسی کا، ہم تو کوشش کر رہے ہیں، تو ہمیں نہ روکا جائے. قرآن کے حوالے سے فرمایا گیا کہ جمیع العلم فی القرآن لیکن تقاصر عنہ افہام الرجال، کہ تمام علوم قرآن میں موجود ہیں لیکن لوگوں کی افہام اسے سمجھنے سے قاصر ہیں. ہر فن کے لوگ ہوتے ہیں. اگر آپ قرآن فہمی میں علمی ابحاث کی بات کر رہے ہیں تو اس کی علمی ابحاث تو کبھی مکمل ہو نہیں سکتی، کیونکہ قرآن میں خود کہا گیا کہ وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ. آپ جتنی گہرائی میں بڑھتے چلے جائیں گے اتنا ہی اس کی گہرائی مزید بڑھتی چلی جائے گی. لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم عوام کو یہ کہیں کہ آپ نے قرآن پڑھنا نہیں ہے یا ترجمہ نہیں پڑھنا. قرآن میں سچ کا حکم ہے، بہت واضح بات ہے، عوام اس پہ عمل کریں. قرآن میں صلہ رحمی کا حکم ہے، بہت واضح بات ہے، عوام اس پہ عمل کریں. اور آج کی بنیادی ضروریات میں سے ایک اہم ضرورت یہ ہے کہ ہم قرآن کو کتاب ثواب کے طور پر بہت پڑھتے ہیں، اور یہ بہت اچھی بات ہے کیونکہ اللہ کا کلام ہے اور اس کی ایک اپنی تاثیر ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم خود بھی اور اپنے بچوں کو بھی یہ ترغیب دیں کہ روزانہ کی بنیادوں پر جو آیات احکام ہیں وہ پڑھیں، کسی عالم کی بارگاہ میں زانوِ تلمس طے کریں اور ان سے باقاعدہ سبق کے طور پر اسے سیکھیں، تو انشاءاللہ الجلیل ہماری زندگیوں میں بہتری آئے گی. علامہ صاحب، یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ چونکہ پڑوسی کے بچے نے قرآن حفظ کیا ہے تو اب میں بھی اپنے بچوں کو حفظ کرواؤں گا، کیونکہ اس کی آمین ہوئی، ایک بڑی محفل ہوئی، اور پھر والدین اس کے جو ہے وہ یہ کہہ رہے کہ ہمارا بچہ حافظ ہے، حافظ قرآن ہے، اب وہ کیوں ایسا کر رہا ہے تو میں بھی کروں. یہ نیکی میں سبقت لے جانا، مثبت مقابلے کی طرف ہم اس کو دیکھیں گے یا ریاکاری کہیں گے، فیشن کہیں گے؟ اس سے بچنا چاہیے. بچہ نہیں پڑھنا چاہتا یا حافظ قرآن نہیں بننا چاہتا، پھر بھی زبردستی اسے کہہ رہے ہیں کہ نہیں تو نے یہی کام کرنا ہے کیونکہ ہماری عزت کا مسئلہ ہے. تو اس سوچ کے بارے میں کیا کہیں؟ دیکھیں، کسی بات کو کسی نتیجے کے طور پر اخذ کرنا، اس میں عوامل اور جوارح، ارد گرد کی ساری چیزیں
उनको देखा जाता है। अगर कोई रग़बत का सबब बना है तो मुस्बत फ़िक्र भी हो सकती है, और अगर किसी ने महज तकाबुल के लिए किया है लेकिन चूँकि खैर में किया है, मैं मनफी सोच नहीं लाऊंगा। डिपेंड करता है माहौल क्या था। एक बात आपकी बात से मैं नाज़रीन को पहुँचाऊँ, लफ्ज़ हाफिज़, कुरान कहता है इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। ये अल्लाह का फरमान है कि हमने इस ज़िक्र को नाजिल किया और हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। तो आप किसी बंदे को हाफिज़ कैसे कह रहे हैं? क्या ये शिरक नहीं है? या तो मुझे उम्महात में पुरानी इसकी कोई सबूत दिखाएं। कुरान को याद करना, हम उसको हाफिज़ कह देते हैं। हाफिज़ तो अल्लाह ताला है। सही, ये सिर्फ एक रुख दिया है मैंने सोचने का। ठीक है। ये बताइए, आप बाज़ार से, आपने भी बहुत से यहाँ पर मशीनरी रखी है जी, छोटी सी भी आप कोई चीज़ लेते हैं उसके साथ हिदायत नामा होता है, ठीक, हाउ टू यूज़। बड़ी हो तो मैनुअल बड़ा हो जाता ऑपरेट है, करने का तरीका क्या है इसको वगैरह वगैरह। ठीक, अगर उसको पढ़ के करेंगे मुआफिक होगा, कहीं गड़बड़ हो जाएगी, मशीन ज़ाया हो जाएगी। सही। ये इंसान, इसके अंदर 10 मिलियंस फैक्ट्रीज हैं। अच्छा, साइंस के बताने के मुताबिक इसके लिए भी तो कोई मैनुअल होना चाहिए था कि इस इंसान ने दुनिया को कैसे बरतना है। उसको कुरान दिया गया। क्या बात है, सुभान अल्लाह। कभी कभी मशीन बहुत कॉम्प्लिकेटेड होती है, पेचीदा, तो उसके साथ पहले माहिर आता है, वो चला के दिखाता है सही, ताकि उसके मुताबिक आप फॉलो क्या कर बात लें। है, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो अल्लाह ताला ने हमें 2 तरह कुरान दिया है, एक अल्फाज की शक्ल में, वाह वाह वाह, एक उस पर अमल की अमल। शक्ल में। ठीक, लफ्ज़ों को देखना है 30 पारे देख लें, वाह, अमल देखना है सीरत मुस्तफ़ा मुस्तफ़ा थे देख। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। डॉक्टर साहब ने वजाहत की 18 या 21 उलूम, अगर उन पर महारत नहीं है तर्जमा करने की इजाज़त नहीं है। आप कहते हैं कुरान आसान है और हर एक को इजाज़त दे रहे हैं। अगर वक्त हो मैं आपके सामने 2-4 आयतें ही रख दूं, क्या करेंगे फैसला? सही, तो इसके लिए कुरान पढ़ना बहुत अच्छी बात, समझना भी, मगर सिर्फ तर्जमा पढ़कर एक शख्स कोई नतीजा अखज़ नहीं कर सकता। ठीक। मुफ्ती साहब क्या कहेंगे, मौजूदा दौर में दावत कुरान के आसान तरीक़े और ये सारे तकाज़े जिनका तज़किरा हुआ, ये भी पूरे हो जाएं और कुरान की दावत को दूसरों तक पहुंचाने की हमारी जो ड्यूटी ज़िम्मेदारी है वो भी हम पूरी कर लें और लोग भी इसको समझ सकें और आगे इसको बढ़ें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सल्लल्लाहु अला हबीबिही सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारक वसल्लम। देखिए, 2 अलग अलग बातें हैं, एक है फ़हम और एक है तफ़हीम। फ़हम माना समझना, तफ़हीम माना समझाना। समझने के लिए भी कई शुरूत हैं कि बग़ैर उन शुरूत के आप सही तरह कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद को समझ भी नहीं सकते। लेकिन जो तफ़हीम है ये उससे भी अगला दर्जा है। जैसा कि अभी अल्लामा साहब ने बात की, तो अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह ने अल-इत्क़ान फ़ी उलूमिल कुरान में 25 उलूम ज़िक्र किए कि जब तक इन 25 उलूम पर महारत ना हो उस वक्त तक कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की तफसीर करने की किसी को इजाज़त नहीं दी जा सकती। अच्छा, आजकल मामला ये हुआ है कि दुरूसे कुरान के नाम पर लोग जो है वो मुफस्सिर और मुतरजिम बनकर सामने आ रहे हैं और कोई किसी किस्म के बाकायदा उलूम पर उन्हें महारत हासिल नहीं होती, और जब समझाया जाए तो कहते हैं भाई सबके लिए कुरान नाजिल हुआ है, हम इसमें कोई भी बात समझ सकते हैं, समझा सकते हैं। हालांकि ख़ुद कुरान अहादीस करीमा में इससे मना फरमाया गया। इसको कहा जाता है तफसीर बिर राय, अपनी अक्ल से, अपनी राय से, महज अटकल पच्चू से तफसीर बयान करना। हुज़ूर जान आलम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, मन क़ाला फ़िल कुरानी बिराइही फलयतबव्वा मक़अदहु मिनन नार,
کہ جس نے قرآن میں محض اپنی رائے سے کوئی بات کی قرآن کے معاملے میں تو وہ اپنا ٹھکانہ دوزخ میں بنا لے. اور دوسری حدیث مبارک میں یہ فرمایا حضور جان عالم علیہ السلام نے من قال فی القرآن برأیہ فاصاب فقد اخطأ او کما قال علیہ السلام کہ جس نے قرآن مجید فرقان حمید کے معاملے میں اپنی رائے زنی کی اور ٹھیک بات کی پھر بھی اس نے غلط کیا اس لیے کہ اس نے محض قیاس سے کام لیا تھا بغیر علم کے اس نے رائے زنی کی تھی. تو یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہمارے ہاں جو دروس کا سلسلہ چل پڑا ہے درس قرآن کا ان معنوں پر تو اچھا ہے کہ قرآن مجید فرقان حمید کی طرف جو ہے لوگ راغب ہو رہے ہیں, بہت اچھی بات ہے, لیکن اس کے لیے مطلوبہ اہلیت اور جو میرٹ ہے اس کو پورا کرنا ضروری ہے. بغیر اسے پورا کیے اس پر جسارت کرنا یہ اچھا نہیں. یعنی مائک اور ممبر اس کو دیا جائے جو اس کا حل. ہمارے جو اسلاف تھے جو اکابر تھے وہ تو ہر عالم کو بھی درس قرآن کی اجازت نہیں دیتے تھے. چاہے جائے کہ وہ لوگ کہ جنہوں نے باقاعدہ علوم حاصل ہی نہیں کیے اور وہ جو ہے وہ مترجم اور مفسر بن کر سامنے آنا شروع ہو گئے. اس میں شبیر صاحب ایک بات آج کل کا اور بھی آپ کو کرنی ہے. بہت سے لوگ یہ کہنے لگ گئے وہ اہل قرآن کہلانے لگ گئے کہ جی ہمیں صرف قرآن چاہیے, ہم حدیث کو نہیں لیں گے. بہت بڑا سوال اٹھا لیا. بہت بڑا سوال ہے. ڈاکٹر فضل صاحب یہ بتائیے, ہمارا ملک اسلامی ملک ہے, آخری سوال کر رہا ہوں پھر ہمیں جانا ہے اگلے سیگمنٹ کی طرف. ہمارا ملک اسلامی ملک ہے, کہا تو یہ جاتا ہے کہ یہاں قرآن کا قانون ہے, ہمارا آئین قرآن و سنت کے منافی یا متصادم کوئی قانون نہیں بنا سکتا, یا اس آئین کے مطابق اس ملک میں کوئی قانون ایسا نہیں بن سکتا جو قرآن کے خلاف ہو. پھر بھی چیزیں تو ساری وہی ہو رہی ہیں, تو پھر حکمرانوں کی کوئی ذمہ داری بنتی ہے قرآن کے قوانین کے حوالے سے کہ وہ اس کے مطابق حکومت کریں, اس کے مطابق قوانین بنائیں, اس کے مطابق آئین بنائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وہ ملک جو اس عہد و پیمان کے ساتھ حاصل کیا گیا, پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. آپ یہ دیکھیے نظریاتی ممالک اگر دنیا میں ہے, اسلامی نظریے کی بنیاد پر قائم ہونے والی پہلی ریاست ہے مدینہ کی. یہ تو اپنی جگہ پر وہ تو ہے ہی ہے, لیکن اس عہد حاضر میں اگر کوئی ریاست قائم ہوئی ہے مدینہ کی تو پہلی ریاست ہے ہی ہے. اس میں کوئی کلام نہیں ہے. اس میں آقا دو جہاں محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فداہ ابی امی آپ کو یہ ریاست عطا کی گئی. نمونے کے لیے, ماڈل کے طور پر پوری اقوام کے سامنے وہ نمونہ پیش کیا گیا. لیکن بر صغیر میں یا دنیا کے دیگر ممالک میں کوئی ملک معرض وجود میں آیا وہ صرف پاکستان ہے. اور پاکستان کا نظریہ, مدینہ کا نظریہ ایک ہی تھا اس وقت, کیونکہ ہم صرف نظام مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم فداہ ابی و امی کے نفاذ کی جدوجہد کرنے کی غرض سے ہم نے یہ ملک حاصل کیا. اور قرآن کیا کہہ رہا ہے, وَمَن لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. اگر تم جو بھی لوگ ہوں, صاحب اقتدار ہوں یا عام آدمی ہوں, جو اقتدار سے مراد حکومت میں آنا شرط نہیں ہے, آپ کہیں منصب پہ بیٹھے ہیں, فیصلے کے مختار ہیں, اختیار ہیں, وہاں آپ قرآن کے مطابق فیصلہ کرنے کی اہلیت رکھتے ہیں, تو آپ کو اسی طرح فیصلہ کرنا ہے جو قرآن نے آپ کو سکھایا ہے. تو اسی طریقے سے پاکستان کے اندر جتنے قوانین بنانے کا عہد کیا گیا وہ کسی حد تک بنا تو دیے گئے, لیکن سود کا مسئلہ ابھی حل نہیں ہوا. یعنی 60-65 سال ہو گئے, اور جب سود کے مسئلے کی میعاد ختم ہو رہی تھی, حکومت وقت نے اس کے خلاف, یعنی اس کے حمایت میں, اس دین کے خلاف اپیل دائر کر دی. یہ کیسی اسلامی ریاست ہے کہ جو کلمہ پڑھنے والا, اسلامی نام رکھنے والا حکمران اللہ کے رسول سے جنگ کے لیے تیار ہو جائے, ہماری غیرت ایمانی کو للکارے. کیا بات ہے, یہ عذاب الہی نہیں تو اور کیا ہے. کیا بات ہے. ڈاکٹر صاحب نے بڑے اہم مسئلے کی جانب توجہ دلائی کہ حکمرانوں کی یہ ذمہ داری ہے کہ سود سمیت جتنی بھی ایسے قوانین یا ایسے کام یہاں پر رائج ہیں جن کو روکنا چاہیے کیونکہ وہ قرآن و سنت کے منافی ہے, تو روکنا حکمرانوں کی ذمہ داری ہے. چلتے ہیں بریک کی جانب, واپس لوٹیں گے. ہمارے ساتھ ہوں گے ان علماء کرام کے ساتھ الحاج اویس رضا قادری صاحب ورفعنا لک ذکرک میں ایک مختصر سے وقفے کے بعد.
से अजल बंधा था जो पैमान इश्क है, अल्लाह का इनाम